Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdulillah nahmaduhu nusalli ala rasulihil kareem. Amma ba'd. Fa'a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Rabbi zidni ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. وَاحْلُلْ عُقْدَةً مِّن لِّسَانِي يَفْقَهُوا قَوْلِي. It means, O my sustainer, increase my knowledge. O my sustainer, open my heart to your light and make my task easy for me. Open the knot of my tongue so that they might fully understand whatever I say. Ameen. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. बाजी Allahumma यू आर इनऑडिबल. नहीं, हम लोग को आवाज आ रही है सना. बहुत क्लियर आ रही है. सना आप लीव करके ज्वाइन करें. okay. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Welcome my dear sisters. हम पढ़ रहे हैं पारा 29 सूरत अन्नूह स्टार्ट करेंगे आज इंशाल्लाह. तिलावत होगी सूरह नूह की. आप सब कुरान खोल लीजिए, मेरे साथ मिलकर पढ़िए. अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. बाजी तिलावत की بسم आवाज दो. الله الرحمن الرحيم إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا. Sadaqallahul Azim. Alhamdulillahi Rabbil Alameen. Kindly share the screen. Once again, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. पारा 29 में हम स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह आज सूरत नूह. मक्की सूरत है. 2 रुकू, 28 आयात, 28 आयात हैं. बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम. इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही. अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना, बेशक हम, यानी अल्लाह सुब्हानहू ताला ने, इसमें कोई शक नहीं. अरसलना, भेजा हमने. अरसल में रसूल वर्ड बनता है. रसूल बनाकर भेजा हमने. किसको? नूह अलैहिस्सलाम को. इला कौमिही, उसकी कौम की तरफ. नूह अलैहिस्सलाम को रसूल बनाकर उनकी कौम की तरफ भेजा. तो इससे क्लियर समझ आता है कि नूह अलैहिस्सलाम
पर्टिकुलरली सिर्फ अपने एरिया में अपनी कौम के लिए रसूल बनाए गए थे, ना कि पूरी दुनिया के लिए। ओके, दैट इज अ डिफरेंस। और क्या जिम्मेदारी दी गई उनको? के अंदिर, कि आप खबरदार कीजिए। नूह अलैहिस्सलाम, आप खबरदार कीजिए, वार्निंग दीजिए। किसे? कौमक, अपनी कौम को वार्निंग दीजिए, होशियार कर दीजिए। किससे? किससे होशियार करना है? मिन कबली, इससे पहले। मिन कबली, इससे पहले। बिफोर व्हाट? अयतियहुम, कि आए उन पर, इससे पहले कि आ पड़े उन पर। अजाबुन अलीम, अजाब दर्दनाक। तो अजाब आने से पहले ही इन लोगों को होशियार कर दीजिए, खबरदार, वार्निंग दे दीजिए। इसीलिए आपको रसूल बनाकर भेजा है आपकी कौम की तरफ। नूह अलैहिस्सलाम के बारे में क्या जानते हैं हम? कि नूह अलैहिस्सलाम कहाँ भेजे गए थे, कब भेजे गए थे एज अ रसूल? एनी आइडिया? बताइए, एनीबडी? कितने सालों तक नूह अलैहिस्सलाम ने तबलीग की? 950 950 ईयर्स तक ऑलमोस्ट। उनको भी 40 साल की उम्र में ये रिसालत नबूवत से नवाजा गया था। और वो किसके बाद आए थे, कुछ आइडिया? किसी को कोई आइडिया है किस रसूल के बाद भेजे गए थे? इद्रिस अलैहिस्सलाम, आदम अलैहिस्सलाम के बाद। आदम अलैहिस्सलाम के बाद आए थे। यस, यू आर राइट। आदम अलैहिस्सलाम के बाद ऑलमोस्ट 10 साल के बाद नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने रसूल बनाकर भेजा। और ये एक इलाका है आज जो मेसोपोटेमिया नाम से जाना जाता है। मेसोपोटेमिया है, किसी को आइडिया किस तरफ है? कहाँ भेजे गए थे नूह अलैहिस्सलाम? क्या उनको अल्लाह ताला ने जिम्मेदारी देकर भेजे? अभी हमने पढ़े। अपनी कौम की तरफ भेजा, उनकी कौम की हम्म तरफ, कि उनको खबरदार करे ताकि वो बच जाए उस दिन से जब अजाब आएगा। एंड ही इज ऑल्सो कॉल्ड आदम सहानी ना, नॉट सहानी, सानी। सानी। सानी, यस। नेक्स्ट और सेकंड आफ्टर आदम अलैहिस्सलाम। ठीक है। और आप हमको किताबों में ये नाम मिलता है, लिख लीजिए आप। मेसोपोटेमिया, ये इलाके का, शहर का नाम है मेसोपोटेमिया। और ये जो इलाका है अभी कई हजार सालों के बाद खुदाई में ये सारे, यानी जो एक्सकवेशंस होते हैं ना पुराने शहरों के, तो उसमें ये एक्सकवेशन में ये सारे शहर अब वापस मिले हैं। और जैसे थे वैसे की वैसे ही उनका कंस्ट्रक्शन वगैरह नजर आता है। ठीक है। हम इस सूरा में हम ये पढ़ेंगे कि अल्लाह सुब्हानहू ताला ने आदम अलैहिस्सलाम के बाद 10 सालों के बाद नूह अलैहिस्सलाम को भेजा, क्यों भेजा और क्या जिम्मेदारी देकर भेजी। वो जो नूह अलैहिस्सलाम को हम किस चीज से ज्यादा रिलेट करते हैं, कौन से वाक्य से? उनकी कश्ती वाला वाकया बाजी। कश्ती वाला वाक्या। अब ये तो पूरी सूरा सूरे नूह है, लेकिन इस सूरा में हमको कश्ती वाला वाक्या नहीं मिलेगा ज्यादा, तो उसके डिटेल्स यहाँ पर हमको ज्यादा नहीं मिलेंगे। इस सूरत में नूह अलैहिस्सलाम एज अ पर्सनालिटी हम पढ़ेंगे। कि नूह अलैहिस्सलाम की पर्सनालिटी कैसी थी, नूह अलैहिस्सलाम की प्रीचिंग कैसी थी, उन्होंने दावत का काम कैसे किया,
اور ان کی قوم نے ان کو کیسے ستایا، کیسے ریئیکٹ کیا. تو نوح علیہ السلام کی کیا اسٹریٹجی تھی ایز اے نبی، ایز اے رسول، اور ہمیں اس سے کیا سیکھنا ہے. ٹھیک ہے. تو وہ جو کشتی والا واقعہ کے ڈیٹیلز اس سورہ میں ہم کو زیادہ نہیں ملیں گے. اس سورہ میں نوح علیہ السلام کی سپیچ، ان کا انداز رسالت، ان کا لاجک، ان کا صبر، ان کی روحانیت، اور پھر بعد میں جو ہجرت اللہ تعالیٰ نے ان کو خود کرائی، وہ سب ہم پڑھیں گے انشاءاللہ. تو بیسیکلی تبلیغ، نوح علیہ السلام کی تبلیغ کے لیسنز ہم کو یہاں پر نظر آئیں گے. اوکے. اب اللہ تعالیٰ نے پہلی آیت میں کلیئرلی بتا دیا کہ نوح علیہ السلام کو کس نے بھیجا؟ ہم نے بھیجا، اللہ نے بھیجا. کیا بنا کر بھیجا؟ رسول. کس کی طرف؟ ان کی قوم کی طرف. کیا کرنے کے لیے؟ خبردار، وارننگ دینی ہے. کس چیز کی وارننگ؟ عذاب، دردناک عذاب کی. تو وہ عذاب آنے سے پہلے ہی لوگوں کو وارن کر دینا ہے. کون سے عذاب کا ذکر ہے یہاں پر؟ قیامت. ایک عذاب نہیں، دیکھیے، ایک عذاب جو دنیا میں آنے والا ہے اور دوسرا جو آخرت میں آئے گا. تو ہم کو پتہ ہے نوح علیہ السلام کی قوم پر کون سا عذاب دنیا میں آیا تھا؟ پانی کا عذاب، ہے نا. اوپر اور نیچے سے طوفان آیا تھا پانی کا، اور پھر سب کچھ ڈوب کر بہہ گیا تھا، بالکل ختم کر دیا تھا. یہ ایک عذاب جو دنیا میں آیا. اور دوسرا عذاب کب آئے گا؟ آخرت میں، جہنم میں. تو دونوں ہی عذاب نہ آئے، وہ عذاب آئے ہی نہ، تو اس سے بچنے کے لیے وارننگز اور انسٹرکشنز اور ہوشیار کرنا ہے. ٹھیک ہے. چلے آیت 2. قال، اب کون بول رہے ہیں؟ فرسٹ پرسن میں ہے تو نوح علیہ السلام. قال، نوح علیہ السلام نے کہا. ناٹ فرسٹ پرسن، سیکنڈ پرسن میں ہے. کیا بولے نوح علیہ السلام؟ یا قومی، اے میری قوم. یا قومی، اے میری قوم. پہلے ورڈ میں ہی ہم کو کیا مل گیا؟ اپنائیت، محبت. کیسے کہتے ہیں ہم لوگ؟ جیسے اپنے بچوں سے کہتے کہ ارے میرا بچہ، او میری بیٹی. ویسے نوح علیہ السلام کی محبت، اپنائیت نظر آ رہی ہے. یا قومی اس ورڈ. انی، بے شک میں، لکم لیے تمہارے، نذیر مبین، نذیر ہوں. نذیر ایک خبردار کرنے والا، وارننگ دینے والا، وارنر. اور کیسا خبردار کرتا ہوں میں؟ مبین، بالکل کلیئر کٹ، صاف صاف. مبین کا مطلب کلیئر کٹ، صاف صاف بیان کرنا، صاف صاف بتانا، کہ اس میں کوئی ہڈن ورڈز نہ ہو. جیسے آج کل کتنا مینیپولیٹ کیا جاتا ہے، اسپیشلی آپ دیکھیں بزنس میں، پالیٹکس میں. بزنس میں اگر کہیں سیل لگا ہے آپ دیکھتے ہو تو کلیئر لکھ دیتے اوپر 50% ڈسکاؤنٹ، اور پھر بالکل بڑے ورڈز میں ہوتا ہے 50% ڈسکاؤنٹ، اور نیچے فائن پرنٹ میں اسٹار مارک کے ساتھ کنڈیشنز اپلائیڈ. تو یہ کیا ہے؟ یہ مینیپولیشن ہے. اور سگریٹ کے باکس پہ کیا لکھا ہوا ہوتا ہے؟ اس پہ لکھا ہوتا ہے، وارننگ دی ہوئی ہوتی ہے نا، دیٹ اسموکنگ از انجوریس فار یور ہیلتھ اینڈ یور ہارٹ اینڈ یور لنگس. تو وارننگ ہے کہ نہیں وہاں پر بھی؟ اس کے باوجود ہم کیا کرتے ہیں؟ پیسے دے کر خرید کر اسے یوز کرتے ہیں، تو پھر نقصان تو ہوگا. ویسے ہی نوح علیہ السلام نے بڑے پیار سے کہا، اے میری قوم، وتھ سو مچ لو اینڈ افیکشن، کہ میں تمہاری طرف وارننگ دینے کے لیے بھیجا گیا ہوں، کلیئر کٹ وارننگ، کہ یس، اگر تم کیا نہ کرو گے اور کیا کرو گے تو کیا ہوگا. وارننگ کہاں ہے؟
आगे आगे वार्निंग नजर आ रही आयत 3 में, क्योंकि आयत 2 जहां कंप्लीट हुई तो 2 के ऊपर क्या है, देखिए ला लिखा हुआ है, कैन यू सी ला, और ये ला कोई फाइन प्रिंट में नहीं है, क्लियर है ना, ला ला का मतलब नहीं बाजी। नहीं, यानी आयत यहाँ खत्म नहीं हुई, तो ये क्या है वार्निंग, वो आयत 3 में आगे बताया जा रहा है, 3-4 में। अने अबुदुल्लाह, अब वार्निंग में कुछ डूज है कुछ डोंट्स है, और नहीं करोगे तो रिपरकशंस भी है। सो नंबर 1 बात है अने अबुदुल्लाह, कि तुम इबादत करो अल्लाह की। व्हाट इज द फर्स्ट इंस्ट्रक्शन, कि इबादत करो सिर्फ अल्लाह की, लिख लीजिए वहां पर। सिर्फ लिखना कितना जरूरी है, बहुत जरूरी है। हम लोग सिर्फ बोलते हैं रोज कि नहीं बोलते, सिर्फ दिन में कितनी बार सिर्फ बोलते हो सना, सुरैया, बोलते हो सिर्फ जी बाजी बोलते हैं। कभी? कलमे में बोलते ला इलाहा इल्लल्लाह, सिर्फ अल्लाह के अलावा कोई इलाह नहीं। अच्छा, और कोई? कनीज का हाथ ऊपर है, कनीज टेल मी। नहीं बाजी, नहीं बोलते सिर्फ? नहीं नहीं बाजी, इतना नहीं बोलते जैसे बाजी बोलना चाहिए बार बार। बाजी सूर्य अच्छा, फातिहा में बहुत अच्छे। ये कौन है? आयशा, वेरी गुड, जी दिस बाजी इज द आंसर, वेरी गुड आयशा शेख, जी माशाल्लाह। बाजी हर नमाज की हर रकत में हर सूरह फातिहा में कहते हैं इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, सिर्फ और सिर्फ तेरी ही हम इबादत करते हैं ए अल्लाह, और सिर्फ तुझी से मदद मांगते हैं ए अल्लाह। ये हम रोज कहते हैं, नमाज में बार बार कहते हैं। नाउ कनीज, व्हाट डू यू से बेटा? Yes बाजी, we do say this, but I एंड meant that we don't actually mean it. हाँ, बोलते तो है ना कम से कम। तो हम कहाँ से बोलते हैं? अपनी मर्जी से नहीं। सूरत अल फातिहा कुरान का हिस्सा है, और कुरान में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ताला ने सिखा दिया कि ये कहो कि इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। और वही चीज यहाँ पर भी हमको मिली कि नूह अलैहिस्सलाम तो कितने पहले आए थे ना, आदम अलैहिस्सलाम के 10 साल के बाद आए हैं, तो तभी भी नूह अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने यही हुक्म दिया कि आप कहिए कि तुम इबादत करो सिर्फ अल्लाह की। समझ आ रही है आपको बात? तो इस्लाम जो है ना, डे 1 से लेके लास्ट डे तक सेम टू सेम है, चाहे वो कुरान हो, चाहे वो तौरात हो, इंजील हो, वो नूह अलैहिस्सलाम की तबलीग हो या इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तबलीग हो। कहीं आपको कॉन्ट्राडिक्शन नजर आएगा क्या किसी नबी ने ये कहा कि हाँ ठीक है कि 7 दिन में से 4 दिन अल्लाह की इबादत करो, 3 दिन किसी और की करो, चलेगा, या संडे का दिन छुट्टी? ऐसी तबलीग कहीं सुने हो इस्लामिक? नहीं बाजी, कहीं नहीं। नहीं, तो देर इज नो कॉन्ट्राडिक्शन। तो अब ये देखिए, फर्स्ट पॉइंट क्या है नूह अलैहिस्सलाम का, अन अबुदुल्लाह, कि तुम सब इबादत करो सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की। और इबादत के मीनिंग हम पढ़ चुके हैं। इबादत के लिए लिख लीजिए, इबादत इज इक्वल टू वर्शिप प्लस ओबीडियंस। सिर्फ ये नहीं कि नमाज रोजा कर लिया, ज़कात दे दी, हज कर लिया, बट साथ साथ में ओबीडियंस, यानी अल्लाह का हर हुक्म मानना भी इबादत है। जो उसने कहा करने के लिए करो वो इबादत, और जिससे मना किया, चोरी ना करो, झूठ ना बोलो, गीबत ना करो, कत्ल ना करो, हराम ना खाओ, तो फिर वो भी अल्लाह के हुक्म मानना भी क्या है? इबादत। ठीक है, अभी सेकंड पॉइंट पे चलते हैं। सेकंड में क्या है? वत्तकूहू, व और तकवा वर्ड है इसमें,
तकवा का एक्चुअल मीनिंग होता है बचना, और तुम बचो हूँ उससे, तकवा करो उससे। क्या मतलब होता है इसका? कि अल्लाह को नाराज ना करो, ऐसा कोई काम ना करो जिससे अल्लाह नाराज हो, यानी इन शॉर्ट अल्लाह की नाफरमानी ना करो, राइट। और इस काम में तकवा वर्ड जो है ना, वो इतना सेंसिटिव वर्ड है कि इंसान इतना कॉन्शियस रहे, इतना सेंसिटिव रहे अल्लाह के बारे में। जैसे हम लोग अभी बारिश के दिनों में आप निकलते हो रोड पर, कभी जाना ही पड़ता है, और एक हाथ में छाता है, लेना ही पड़ेगा, और दूसरे हाथ में आपका बैग है, मोबाइल भी है, पैसे भी है, और रोड पे आप देखो तो कीचड़ और गड्ढे, और फिर रोड पर दूसरी गाड़ियां भी आ रही है। हाउ केयरफुली यू हैव टू वॉक ऑन द रोड व्हेन इट्स रेनिंग। और जब रेनी सीजन नहीं है तब आप थोड़ा रिलैक्स्ड चल सकते हो, राइट। फर्क पड़ा ना? वैसे ही तकवा हमें क्या कर देता है? कॉन्शियस, कि मैं ये करूं या नहीं करूं, ये अल्लाह का हुक्म है या नहीं। आज दिन तक हमारी जिंदगी कैसे गुजरी कि कोई फर्क नहीं पड़ता, हाँ कुछ कर लिया तो कर लिया, नहीं किया तो नहीं किया, अल्लाह को राजी कर रहे नहीं कर रहे, अल्लाह का क्या हुक्म है कुरान में, हमको कोई पता भी नहीं था, कोई परवाह भी नहीं थी, है ना। लेकिन नाउ हाउ मच डिफरेंस हैज इट मेड, चांद आंटी, आफ्टर अंडरस्टैंडिंग कुरान। अब हमारी लाइफ में कितना फर्क पड़ा है? क्या हम कॉन्शियस और सेंसिटिव हुए हैं? बहुत ज्यादा। है ना। हर कदम हर सेकंड हम किस फिक्र में होते हैं कि मैं किसी तरह अल्लाह को नाराज ना करूं, बल्कि उसे राजी करूं। दैट मीन्स अब अल्लाह की खुशी ना खुशी हमारे लिए कितनी मायने रखती है। दैट इज तकवा। सो नूह अलैहिस्सलाम ने कहा कि अल्लाह की इबादत तो करना ही है सिर्फ अल्लाह की, और साथ साथ इतना कॉन्शियस रहो कि उसको नाराज भी नहीं करना है, यानी हलाल हराम, डूज डोंट्स, हर बड़ा हुक्म हर छोटा हुक्म, हर चीज की फिक्र करनी है इंशाल्लाह। वो अतीऊन क्या मतलब है? और इताअत करो। दैट्स नॉट कंप्लीटली राइट कनीज। देखिए जरा, अगर आपके हाथ में पारा है तो देखिए, सूर्य आप बोलिए। इताअत करो मेरी, नून से। हाँ, वेरी गुड। कुछ डिस्टरबेंस था हाँ सूर्या तुम्हारी तरफ। वह अतीऊन, अतीऊन के नीचे आप नून के नीचे जेर देखिए, क्योंकि ला है ना, तो हम तो ठहरना नहीं है यहाँ पे, तो अतीऊनी पढ़ेंगे ना, और नी का मतलब मेरी। तो क्या करो, तुम सब इताअत करो मेरी, दैट मीन्स ऑल ऑफ यू मस्ट फॉलो मी। और ये मेरी मी कौन है? वो है नूह अलैहिस्सलाम। तो पहले दो अल्लाह के लिए थे, इबादत करो सिर्फ अल्लाह की, तकवा करो सिर्फ अल्लाह का, और फॉलो करो सिर्फ मुझे। सिर्फ लगाएंगे ना यहाँ पे, अब लगाना ही पड़ेगा, क्योंकि अल्लाह के रसूल बनाकर भेजे गए, तो बात तो तरीका तो उन्हीं का फॉलो करना होगा। और वो बात बता रहे अल्लाह की, तो अल्लाह की बात सारी माननी है। और तरीका, अत्यून में हमको क्या मिलता है? तरीका, सुन्नत, किसकी? नूह अलैहिस्सलाम। अभी ये क्यों करना है भाई, ये सब करने की क्या जरूरत है? तो इसका भी जवाब आगे आयत नंबर 4 में मिलता है। आयत नंबर 4 में मिला, यगफिर लकुम, ये सब करने का फायदा ये होगा एज अ रिजल्ट, यगफिर लकुम, वो बख्श देगा। गफर वर्ड है इसमें, गफर का मतलब बख्शिश, ढांपना, लकुम लिए तुम्हारे, कौन बख्श देगा लिए तुम्हारे? अल्लाह। क्योंकि बख्शिश
बख्शिश सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में है। मगफिरत सिर्फ और सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, हमारे हाथ में नहीं है, किसी के भी हाथ में नहीं है। तो अल्लाह बख्श देगा लिए तुम्हारे, मिन दुनूबिकुम, मिन यानी से, दुनूब कहते हैं गुनाहों को, प्लूरल, तुम्हारे गुनाहों को फिर वो बख्श देगा। अब अल्लाह चाहे तो तमाम गुनाहों को बख्श दे, और अल्लाह चाहे तो कुछ गुनाहों को बख्श दे। ये किस पे डिपेंड करता है कि अल्लाह, अल्लाह पे। हाँ अल्लाह पे डिपेंड करता है, लेकिन कुछ सिचुएशंस होगी ना, तो ये भी हम लोग देख लेंगे कि कब अल्लाह सुब्हानहू ताला सारे गुनाह माफ कर देते हैं और कब थोड़े गुनाह माफ होते हैं। ठीक है, वी विल सी। लिख लीजिए, अल्लाह सुब्हानहू ताला ने 3 बातें बताई है हमें, 3 कंडीशंस तमाम गुनाह माफ होने के लिए। 3 कंडीशंस है, किसी को मालूम, ट्राई करना चाहते हो? कौन सी कंडीशन एक मालूम है? बोलो चांद आंटी। एक तो वो गुनाह जिसकी हम तौबा करें और फिर उसको कभी ना करें वापस। ओके, गुड। और कोई ट्राई करना चाहता है? कौन सा ऐसा गुनाह, कौन सा ऐसा अमल है, नेकी है, जिसके बाद सारे तमाम गुनाह माफ कर दिए जाते हैं, और इसका वादा कुरान में मिलता है हमको? हज, हज करने हज। के। ओके, ठीक है। और कोई? गुड, अंजुम। अच्छा, चले लिख लीजिए। नंबर 1, 3 हमने लिखे ना, 3 गुनाह, सॉरी 3 ऐसी नेकियां, आमाल कि जिसके बाद तमाम गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। नंबर 1, इस्लाम कबूल करना। ब्रैकेट में आप रिवर्ट लिख सकते हो। तो जो कोई गलत तरीके, गलत मजहब पर था, अब उसने उसे छोड़कर इस्लाम कबूल कर लिया, तो फिर क्या है उसके लिए? उसके तमाम पिछले गुनाह बख्श दिए जाएंगे। सुभान अल्लाह। नंबर 2, हिजरत। नंबर 2, हिजरत फी सबीलिल्लाह। समझते हैं इसको? कि अल्लाह के खातिर अपना घर बार, शहर, सब कुछ छोड़कर निकलना अल्लाह के दीन पर अमल करने के लिए, तो वो हिजरत फी सबीलिल्लाह में भी तमाम पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। और नंबर 3, किसी ने हज का जिक्र किया, बट इसका कंप्लीट आंसर है हज मकबूल। हज मकबूल, कि ऐसा हज कि वो अल्लाह के पास अगर कबूल हो जाए, यानी बिल्कुल सच्चे दिल से सारे अरकान सही तरीके से किए हो, अल्लाह तुम्हारे हज से राजी हुआ हो, तो हज मकबूल के बाद भी एक मोमिन के तमाम पिछले गुनाह बख्श दिए जाते हैं। ऐसे हो जाता है जैसे कि एक न्यूबॉर्न बेबी। लेकिन यहाँ पर एक और बोनस भी है। वो बोनस क्या है? कि हज से पहले भी मोमिन ने जितनी नेकियां की है ना, तो वो नेकियां तो उसकी बाकी रहेगी, गुनाह बख्श दिए जाएंगे। सुभान अल्लाह। लेकिन जो रिवर्ट होते हैं, तो रिवर्ट के लिए उनकी पूरी ब्लैंक स्लेट है। उससे पहले की उनकी नेकियां, अल्लाह नोज द बेस्ट, बट वो पूरा ब्लैंक स्लेट हो जाता है और उनकी स्लेट वहां से शुरू होती है। और चांद आंटी ने जैसे कहा तौबा, तो देखिए ये तौबा हमारी ऐसी तौबा जिसके बाद वापस हम गुनाह ना करें, तो ये तो इट इज वेरी रेयर। हम इंसानों के लिए इट इज नॉट वेरी इजी।
وہ اسٹیٹ اونلی اللہ نوز کہ ہماری کون سی توبہ قبول ہوئی نہیں ہوئی، اور اللہ ہمارے تمام گناہ بخش دے۔ ایک اور نیچے آپ نوٹ لکھ سکتے ہو کہ ایسا بندہ جس سے اللہ راضی ہو جائے، ہے نا، اس کے کسی عمل سے اللہ راضی ہو جائے۔ اس کے کچھ ایگزامپلس ہم کو ملے ہیں، جیسے وہ بھلے اس نے 99 مرڈرز کیے تھے، پھر 100 بھی کر دیا، لیکن پھر وہ سدھرنا چاہتا تھا، تو وہ سدھرنا چاہتا ہے یہ سن کر ہی اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہوئے اور اس کی بخشش ہو گئی۔ پھر نیکسٹ ہم کو ملتا ہے وہ ایک پروسٹیٹیوٹ تھی۔ ابھی پروسٹیٹیوٹ کے کتنے گناہ، لیکن وہ پانی پی رہی تھی اور ایک پیاسے کتے کو بھی اس نے پانی پلائی، تو اللہ کس کی کون سے ایک نیک عمل سے راضی ہو جائے اور اسے بخش دے۔ اللہ نوز دا بیسٹ، وی کی ناٹ جج، اس لیے ہم نہ کسی کے بارے میں کچھ کہہ سکتے ہیں۔ یہ بخشش کا معاملہ صرف اور صرف اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ سو آیت 4، یغفر لکم، جو کوئی یہ 3 کام کرے، اللہ کی عبادت صرف، اللہ کا تقوی صرف، اور صرف اپنے رسول کی اطاعت، طریقہ فالو کرنا، سنتوں کو فالو کرنا، اس کا فائدہ یہ ہوگا، یغفر لکم، وہ بخش دے گا اللہ تمہارے لیے، من ذنوبکم، تمہارے گناہوں کو یا تمہارے گناہوں میں سے، وہ، اور یؤخرکم، اور کیا ہوگا، دیکھیے ایک تو بخشش ہو رہی ہے گناہوں کی، اور بھی کچھ ہو رہا ہے، وَيُؤَخِّرُكُمْ، اس میں آخر ورڈ ہے، مہلت، تاخیر، اور وہ مہلت دے گا تم کو، چانس دے گا تم کو۔ کتنا چانس؟ الا اجل مسمى، الا یعنی تک، طرف، اجلن ایک وقت، مسمى فکسڈ، ایک فکسڈ وقت تک اللہ تمہیں مہلت دے گا۔ اب یہ مہلت کیسے ملے گی؟ یہ فائدہ ہے نا نیکیوں کا، عبادت کا، تقوی کا۔ تفسیر میں آتا ہے کہ یا تو اس بندے کی عمر بڑھ جائے، اب عمر، ایج، وہ بھی اللہ نے تقدیر میں لکھی ہوئی ہے، ڈیسٹینڈ، بٹ اللہ چاہے تو کسی کی عمر بڑھا دے تاکہ وہ اور نیکیاں کرے۔ یا پھر تفسیر میں آتا ہے سیکنڈ آپشن یہ ہو سکتا ہے کہ زندگی نہ بڑھے لیکن زندگی میں کوالٹی بڑھ جائے، برکت ہو جائے، نیکیوں کی برکت۔ وقت اتنا ہی ہے لیکن اسی وقت میں اتنی برکت ہو نیکیاں کرنے کے لیے، اتنے موقع، اتنے چانسز، اس سے وہ بندہ فائدہ اٹھا رہا ہو۔ اس کا اگزامپل ہم دیکھ سکتے ہیں، جیسے ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، ہے نا، جب آپ کو یاد ہے ایک صبح فجر کی نماز کے بعد، کون سی نماز کے بعد؟ فجر کی نماز کے بعد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کیا کویشچنز پوچھے تھے کہ آج کس نے کتنی نیکیاں کی، کس نے تہجد پڑھ کے آیا، کس نے روزہ رکھ کے آیا، کس نے کسی کی عیادت بھی کر کے آیا، اور صدقہ، کسی کو صدقہ بھی کر دیا اور کسی کی مدد بھی کر دی۔ تو ہر کام میں کس کا ہاتھ اوپر تھا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ، سبحان اللہ۔ اسے کہتے ہیں، یہ جو ہے نا بہترین اگزامپل ہے، وَيُؤَخِّرَكُمْ إِلَىٰ أَجَلٍ مُّسَمًّى، اور وہ چانس دیتا ہے۔ یؤخر میں تاخیر ورڈ ہے، ایکچولی یہ ان گنہگاروں کے لیے بھی ہے کہ جو اسلام کی طرف بڑھنا چاہتے ہیں، اپنے گناہوں کو چھوڑنا چاہتے ہیں، تو اللہ تعالیٰ ان کو مہلت دیتا ہے ایک فکسڈ وقت تک۔ اور جو نیکیاں کرنا چاہتے ہیں، اللہ تعالیٰ انہیں نیکیوں کے اور موقع بھی دیتا ہے، اتنی طاقت بھی دیتا ہے کہ اتنے ہی وقت میں
وہ اور زیادہ سے زیادہ نیکیاں بھی کر لیتے ہیں. سب کے پاس 24 آورز ہے ایک دن میں، لیکن 24 گھنٹے میں ایک بندہ ہے کہ وہ اپنے جو اسائنڈ ٹاسک ہے وہ بھی پورے نہیں کر پاتا ہے، اور دوسرا ہے کہ وہ خود کا بھی کام کر رہا ہے اور نماز روزہ کے ساتھ صدقہ بھی کر رہا ہے، کسی اور کی بھی مدد کر رہا ہے، اس کو کھلا بھی رہا ہے، اس کے لیے پکا بھی رہا ہے، اس کے لیے کما بھی رہا ہے، جا کر کسی مریض کو بھی دیکھ کر آئے کسی. اور آج کل تو اللہ کا اتنا شکر ہے نا کہ ہمارے پاس جو ٹیکنالوجی ہے، آن لائن ہمارے کتنے کام ہو جاتے بتاؤ. کام کرنے والوں کو معلوم ہے کہ ہم گھر بیٹھے بیٹھے صدقہ بھی کر پا رہے ہیں، گھر بیٹھے بیٹھے ہم عیادت بھی کر پا رہے، فون پر کسی کا حال بھی پوچھ لیا، کسی کو تھوڑا پڑھا بھی دیا، پڑھ بھی لیا، جو واٹ وی آر ڈوئنگ آن زوم رائٹ ناؤ. سائملٹینیسلی ہمارے کچھ ایسے گروپس بھی ہے نا ویئر وی کین ہیلپ پیپل، کچھ ایسے پلیٹ فارمز ہے الحمدللہ. تو اگر ہم چاہے تو ہم بہت سی نیکیاں کر سکتے انہی 24 گھنٹوں میں. آگے اللہ تعالیٰ کیا فرماتے، ان اجل اللہ، بے شک یہ اجل، اجل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ وقت. اور یہ وقت کون سا وقت ہے؟ اجل وہ میرے لائف ٹائم کے لیے بھی آ سکتا ہے، یہ میرے موت کا وقت بھی ہو سکتا ہے، یہ قیامت کے وقت کے لیے بھی آتا ہے. سو ورڈ از سیم، اجل ٹائم، بٹ وہ کون سے کانٹیکسٹ میں آ رہا ہے. اوکے. ان اجل اللہ، بے شک وقت اللہ کا، اذا جاء، جب وہ آ جائے، جب وقت آ جاتا ہے، یعنی فکسڈ اللہ کا جو ہے وہ وقت ختم ہو جائے تو پھر کیا ہے؟ لا یؤخر، نہیں وہ ٹالا جا سکتا. لا یؤخر، اخر میں آخر ہے، تاخیر، کیا پھر اس میں کوئی ڈیلے کر سکتا ہے؟ اب یہ کون سے وقت کی بات ہو رہی ہے پھر آپ کو سمجھ آ رہا ہے؟ موت کا وقت باجی. موت کا وقت. ویری گڈ سنا. موت تو ہماری جب آئے گی تب آئے گی، ایک ہی بار آئے گی، برابر. جی باجی. تو اس کی طرف اشارہ بالکل ہے کہ جب تمہاری موت کا وقت آ گیا، ٹائم اپ ہو گیا، اس کے بعد کوئی اس کو ڈیلے نہیں کر سکتا. اینڈ یور ٹائم از اپ، ختم. ویسے ہی ایک یہ موت جو ہے ہم سب کے لیے منی قیامت ہے، برابر. پھر ایک آئے گی اوریجنل قیامت کا دن، اس کا بھی ٹائم کس کو معلوم ہے؟ صرف اللہ. اس کو بھی کوئی ڈیلے نہیں کر سکے گا. اب موت اور قیامت روز آتی ہے کیا ہمارے پاس؟ نہیں باجی. نہیں آتی. اور اگر میں کہوں کہ روز آتی ہے موت ہمارے پاس تو نیند باجی. ہاں ابھی ہنٹ مل گئی. نیند میں ہر رات اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہر رات تمہاری روح اوپر لے جائی جاتی ہے. تو یہ رات اور دن کا جو کنسپٹ ہے وہ ٹائم باؤنڈ ہے یا نہیں ہے؟ ہے بالکل. کہ آپ کا گھڑی کے کاٹے تو بھاگ ہی رہے، ٹک ٹاک، یور ٹائم از رننگ آؤٹ. تو جو کام آپ کو جب کرنا ہے تب کرنا ہے، اگر آپ نے کر لیا تو ہو گیا. ادروائز آپ کی فجر کا وقت، آپ فجر کے لیے نہیں اٹھے، 5 منٹ بھی آپ دیری سے اٹھے ہو تو آپ کا فجر کا وقت باقی رہا آپ کے لیے. نہیں باجی، قضا ہوگی. قضا ہو گئی. ویسے ہی یہ عبادت کا معاملہ ہے. ویسے ہی آپ کو معلوم ہے، آپ اسکول کی دیکھ لو، کالجز کی دیکھ لو، ایگزام ٹائم ہے آپ کا، آپ لیٹ پہنچے، آپ کا پیپر آپ ہو گیا، اب آپ کو کوئی دے گا پھر ایگزام لکھنے بیٹھنے دے گا؟ نہیں. آپ انٹرویو کے لیے پہنچنے والے تھے، آپ کا ٹائم نہیں. آپ کو پتہ ہے ابھی آفس آورز میں بھی یو ہیو ٹو پنچ ٹائم ہوتا ہے نا، پنچ ان اینڈ پنچ آؤٹ. سو ٹائم تو سب جگہ کیلکولیٹ ہو ہی رہا ہے. تو ہم کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس آیت میں کیا سکھا رہے ہیں؟ وقت کی امپورٹینس آف ٹائم، اینڈ یو ہیو ٹو میک دا موسٹ آؤٹ آف اٹ.
تو اللہ تعالیٰ نے ہم کو خوشخبری دے دی کہ جو کوئی اللہ کی عبادت کرے، اس کا تقوی کرے اور اپنے رسول کی بات مانے تو اس کو بخشش تو ملے گی ہی، مغفرت تو اس کی ہوگی، ساتھ ساتھ میں اس کو اللہ تعالیٰ خوب موقع دیں گے، چانس دیں گے، اس کی لائف میں، اس کے ٹائم میں بھی برکت ہوگی اور نیکیوں کے خوب موقع ملیں گے، پھر وہ اور نیکیاں کرے۔ اگزامپل ہم نے لے لیا ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ۔ دوسرا اگزامپل اگر آپ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا لینا چاہتے ہیں تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو کتنا ٹائم ملا تھا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ؟ ہاؤ مینی ایئرس؟ اینی آئیڈیا؟ مدینہ میں تھے یا مکہ میں تھے وہ؟ مدینہ میں باجی 13 سال 13 سال تو 13 سال تو مکہ میں تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے، اور مدینہ میں آپ کے کتنے تھے نبوت کے؟ 10 سال 10 سال۔ میں پوچھ رہی ہوں ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کا نام سنے ہو کہ نہیں سنے ہو؟ سنے سنے باجی سنے ان کو کتنے سال ملے مدینہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ؟ 10 سال نا باجی نہیں، وہ تھوڑی شروع میں آئے، وہ بہت بعد میں آئے۔ ہی ہارڈلی گاٹ 2 to 3 years میکس وتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایز اے اسٹوڈنٹ۔ تو اسی لیے جو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کی ہم سٹوری سیرت دیکھتے ہیں کہ ہی ڈڈ ناٹ ویسٹ اے سنگل منٹ۔ وہ ہی واز اے ینگ مین، وہ کما سکتے تھے بٹ انہوں نے کمائی دھمائی میں، بزنس کرنے میں، جاب کرنے میں وقت بالکل نہیں گوایا۔ 24/7 اصحاب صفا کے ساتھ بیٹھ کر پڑھتے رہتے، لکھتے رہتے، اور ان کی میموری کیسی تھی، حدیثیں کیسی ان کو یاد ہو جاتی تھی۔ اینڈ ان کو تھوڑی نا اللہ نے بتا دیا تھا، کسی کو معلوم تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا بھی کتنا ٹائم باقی ہے؟ پتا تھا کسی کو؟ نہیں۔ بٹ ان کو تو دیکھیے، اگر سمجھو 3 سال ہی ملے ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کو، برابر، لیکن ان کو تو سلیبس پورا کرنا تھا نا۔ کون سے سلیبس کی بات کر رہی ہوں میں؟ getting پورے knowledge from قرآن Rasul کا، Sallallahu Alaihi Wasallam. پورے قرآن کا۔ دیکھیے قرآن کب سے نازل ہونا شروع ہوا؟ مکہ سے۔ مکہ کے 13 سال کا قرآن کب سیکھیں گے وہ؟ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ۔ اور مدینہ کے 10 سال، تو ٹوٹل 23 سال تک قرآن نازل ہوا نا۔ And Abu Huraira رضی اللہ عنہ is getting 3 years with آپ صلی اللہ علیہ وسلم. So within 3 years, he wanted to study the Quran of 23 years. برابر؟ تو could he afford to waste a single second? No. وہ کہتے نا کہ میں کتنا بھوکا پیاسا شدید تڑپتا رہتا لیکن میں پڑھتا رہتا۔ Can you imagine؟ تو اللہ تعالیٰ نے ان کو دیا موقع اور he made the most out of it. Within 3 years, he studied the Quran of 23 years. Why are we talking about him? Because of this. اس کو کہتے ہیں، یہ آیت اب پوری ان پہ فٹ ہوتی ہے۔ سمجھ آ گئی بات؟ اگر علم کے لحاظ سے ہم دیکھیں تو ایکوائر نالج، اور عمل کے لحاظ سے کس پہ فٹ ہوتی ہے آیت؟ ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ. ہاں، اب ہم لوگ کو تو دونوں ہی، ہمارے لیے دونوں فیلڈز اوپن ہے نا، علم بھی اور عمل بھی۔ ہم کو بھی دونوں ایکوائر کرنا ہے، اور ہم کو کیا پتا ہے ہماری زندگی کتنی ہے اور ہم نے کتنی ویسٹ کر دی ابھی تک کی۔ اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا تم عبادت کرو اللہ کی جیسا اس کا حق ہے، تو پھر ہم تمہارے لیے سب کچھ آسان کر دیں گے، ہے نا، اس میں برکتیں ڈال دیں گے۔ سبحان اللہ۔ کیونکہ جب وقت آ جائے گا موت کا، تب تو کوئی ڈیلے نہیں، کوئی اس کو ٹال نہیں سکتا۔ دین یو ہیو ٹو گو بیک ٹو اللہ۔ تو اب میرے اور آپ کے پاس کتنا ٹائم ہے، اور ہم کو کتنا محنت کرنی ہے، اور اللہ سے کتنا بونس چاہیے، اور کتنی برکتیں چاہیے۔ تو اللہ تعالیٰ نے یہ سب کچھ بھی ہمارے ہاتھ میں رکھا ہے کہ تم جتنا اللہ کو راضی کرو، اللہ کی عبادت میں لگ جاؤ اور اپنے رسول کی سنتوں کو فالو کرو،
Allah will ease it for you इंशाल्लाह. तो ये खुशखबरी है या नहीं? क्या सिर्फ जी नूह अलैहिस्सलाम की कौम के लिए है ये खुशखबरी? हमारे लिए है या नहीं? है बाजी। क्या इसकी क्या दलील है हमारे पास कि हमारे लिए भी है ये? इसकी दलील बिल्कुल साफ है, क्योंकि ये सूरत, ये आयत कुरान पाक में हम पढ़ रहे हैं, तो कुरान पाक की हर आयत, हर हुरूफ मेरे लिए, कुरान में किया हुआ हर वादा, हर खुशखबरी भी मेरे लिए है, और हर डरावा, हर वार्निंग भी मेरे लिए. सिंपल लॉजिक. तो अल्लाह ताला ने आगे हमें, अब अल्लाह ताला हमें क्या दे रहे, देखिए आयत खत्म नहीं हुई है. लव तुम तालमून, लव काश, ए काश, तुम होते, तुम तालमून तुम इल्म रखते, कितना अच्छा होता कि तुम जानते, तुम इल्म रखते कि तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से क्या क्या ब्राउनी पॉइंट्स हैं, क्या क्या अल्लाह सुब्हानहू ताला तुम्हें दे सकते हैं, और तुम्हारे पास वक्त कितना बचा है. काश कि तुम ये सब जानते. वक्त कितना बचा है वो तो हम नहीं जानते, लेकिन जितना भी है वी कैन मेक द मोस्ट आउट ऑफ इट इंशाल्लाह. तो अब जितनी जिंदगी बची है वो अल्लाह को राजी करने में गुजारनी है या नाराज करने में, बताओ. राजी करने में बाजी। और सिर्फ अल्लाह की इबादत में लगानी है या साथ में शिर्क भी करना है? सिर्फ अल्लाह की इबादत। और सुन्नतों को फॉलो करना है या कुछ बिदतों को भी बिदतों में भी पढ़ना है? बिद्दतों से दूर रहना है बाजी। तो ये 3 पॉइंट्स हमको मिले और रिजल्ट भी. ठीक है, चले. तो ये था तरीका नूह अलैहिस्सलाम का. इस तरह वो अपनी कौम को तबलीग कर रहे थे, इस तरह वो अपनी कौम को कन्विंस करने की कोशिश करते रहते. कौल, कौन बोले? नूह अलैहिस्सलाम. रब्बी, अभी रब्बी आ गया ना, तो ये क्या हो गया, दुआ शुरू हो गई. तो नूह कौल के नीचे लिख लीजिए किसने बोला, नूह अलैहिस्सलाम, और रब्बी से लेकर आप इन्वर्टेड कॉमास डाल दीजिए, और वहां ऊपर लिख लीजिए दुआ. कैसे पता चलता है? जब रब्बी या रब्बना से शुरू होती है कोई बात, इसका मतलब ये दुआ है. कैसे पता? रब्बी इसका मतलब है ए मेरे रब, रब्बी ए मेरे रब, इन्नी बेशक मैं, दाऊतू मैंने पुकारा, मैंने दुआ की, मैंने खूब समझाया, कौमी मेरी कौम को. देखिए नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह से बात कर रहे हैं, तो फर्स्ट पर्सन में अपना सारा कन्फेशन अल्लाह से कर रहे हैं कि अल्लाह तू मेरा रब है ना, तो तू मेरी बात सुन, कि मैं, इसमें कोई डाउट नहीं कि मैंने पुकारा, मैंने खूब कन्विंस किया. किसको? कौमी मेरी कौम को. कितना पुकारा, कब पुकारा? लैलौं व नहारा, लैलौं हर रात को, हर रात, एवरी नाइट, व नहारा और हर दिन, एवरी डे. मैंने अपनी कौम को, अल्लाह तूने मुझे इस कौम का रसूल बनाया, तो मैंने अपनी कौम की तरफ अपनी ड्यूटी, अपनी जिम्मेदारी कितनी, उनको पुकारता रहा, बुलाता रहा, समझाता रहा और वार्निंग देता रहा. कब? हर रात और हर दिन. और लिख लीजिए 950 years ऑलमोस्ट कंटिन्यूअस. लैला व नहारा के नीचे लिख लीजिए 24/7, रात और दिन, कंटिन्यूअस. सुभान अल्लाह.
کیا نوح علیہ السلام کی پرسنالٹی کے بارے میں ہمیں کیا سمجھ آ رہی ہے بات کہ کتنا سیریسلی، کتنا ایفرٹ، سینسیئر ایفرٹ انہوں نے ڈالا، اپنی قوم کو رات اور دن بلاتے رہے. رات میں کون جاتا ہے تبلیغ کرنے؟ دن کی بات تو خیر ٹھیک ہے الحمدللہ، رات میں کون تبلیغ کرتا ہے اور کیسے تبلیغ کرنی ہے رات میں؟ از اٹ ایزی؟ رات میں سب لوگ کیا کرتے ہیں سو جاتے ہیں بتاؤ؟ باجی. سو جاتے نا رات میں، تو رات میں کیسے تبلیغ کرتے ہوں گے یہ بتاؤ مجھے. اور کون سا زمانہ ہے؟ شروع کا زمانہ، ٹیکنالوجی زیرو، لائٹس کہاں سے آتی ہوں گی، اتنا اندھیرا ہوتا ہوگا. ہاؤ وڈ ہی بی مینیجنگ؟ ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے، امیجن بھی نہیں کر سکتے. سو واٹ اے پرسنالٹی! کیا اللہ کی، یعنی اللہ کی بندگی کی کیا لیول ہے یہ. ہم ہم اور آپ، ہم کیا کر رہے ہیں ان کے سامنے؟ ہم اپنا کوئی سٹیٹس ہم کو نظر آ رہے؟ ویئر ڈو وی اسٹینڈ؟ نو ویئر. ایسے ہی نہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے پوری سورہ ان کے نام سے نازل فرما دی. سبحان اللہ. سو لکھ لیا آپ نے، 950 سال، 24 گھنٹے، رات دن، کنٹینیوس. اے اللہ میں نے اپنی قوم کو پکارا تو میری قوم نے کیسے ریاکٹ کیا؟ آیت نمبر 6، پھر لم نہیں، پھر نہیں، یزدہم، پھر نہیں، زد میں زیادہ ہے نا، پھر نہیں بڑھایا ان کو، نہیں زیادہ ہوئی ان کی کیا دعائی، میری پکار نے ان کو نہیں بڑھایا، الا سوائے فرارا، سوائے بھاگنے میں. یعنی میری اتنی کوشش کا رزلٹ، میری اتنی انویٹیشنز، پکار، دعوت کا فائدہ کچھ بھی نہیں ہوا، بلکہ وہ تو فرار ہو جاتے تھے مجھ سے، مجھے دیکھتے تو دور بھاگ جاتے، فرار ہو جاتے، سننا ہی نہیں چاہتے تھے میری بات. اللہ اکبر. یہ شکایت ہے یا نہیں ہے اپنی قوم کی؟ نوح علیہ السلام شکایت کر رہے، بالکل شکایت کر جی رہے. باجی. کس کے پاس شکایت کر رہے وہ سب سے امپورٹنٹ بات ہے. اللہ کے پاس. صرف اللہ کے پاس ہے نا، کہ اللہ تو نے مجھے ذمہ داری دی، میں اپنی ذمہ داری جتنی نبھا سکتا ہوں، یعنی 24 گھنٹے میں نبھا سکتا ہوں تو میں نبھا رہا ہوں. اس سے زیادہ تو ہے بھی نہیں نا ٹائم. 950 سال تک 24 گھنٹے میں نے تیرا یہ کام کیا، لیکن میری قوم ہے کہ بات سننے کو ہی تیار نہیں. وہ تو اب مجھے دیکھتے تو بھاگ جاتے ہیں، میرے پاس سے دور ہو جاتے ہیں. تو لیکن شکایت، غیبت کسی کے پاس نہیں کی سوائے اللہ کے. کیا لیسن ملا یہاں سے ہم کو؟ That we should share our problems only with Allah. اور دس از لائک کہ اللہ کام تیرا تھا، تو نے مجھے دی رسپانسبلٹی، ابھی میں تجھے کیا کر رہا ہوں؟ رپورٹنگ کر رہا ہوں. دس could also be like reporting back to اللہ، ہے نا. آلسو یہاں پہ کیا نظر آ رہا ہے ہم کو؟ نوح علیہ السلام کا صبر. نمبر 1، نوح علیہ السلام کا زبردست صبر. نمبر 2، استقامت. What does استقامت means؟ بریکٹ میں لکھ لیجئے، فرم فوٹیڈنس. کہ
یہ نہیں کہ ابھی میری قوم نہیں مان رہی، بھاگ جا رہی، تو پھر میں کیا کروں؟ سو تو جاؤں رات میں، کم سے کم آرام تو کروں۔ اگر ایک جن بھاگ رہا ہے مجھے دیکھ کر یا میری بات نہیں سنتا، تو وہ کیا کرتے پھر؟ دوسرے کے پاس جاتے، دوسرا نہ سنتا تو تیسرے کے پاس جاتے۔ ڈیڈ ہی گیو اپ؟ ڈیڈ ہی گیو اپ؟ نو۔ تو یہ کیا ہے ان کا؟ فرم فوٹڈنس، ثابت قدمی، استقامت۔ نمبر 3 سنسیئرٹی، نمبر 3 سنسیئرٹی۔ نمبر 4 رسپانسبلٹی، پوری ذمہ داری نبھائی، بریکٹ میں آپ 100% لکھ لیجیے۔ ہاں، کیا ہمارے ساتھ ایسا ہوتا ہے کہ ہم کسی کو کوئی اچھی بات بتائے، اسلام کی بات بتائے، اور وہ بھاگ جائے، فرار ہو جائے، نہ سننا چاہے؟ ہمارے ساتھ بھی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا ہے؟ ہوتا ہے۔ اچھا، ہمارے ساتھ ہونے سے پہلے ذرا خود کو ان لوگوں کی جگہ پر رکھیے کہ کیا ایسا وقت نہیں تھا جب ہمیں بھی کوئی اچھی بات، نیکی کی بات، اسلام کی بات بتاتا تھا، اور ہم بھی، ہمارا دل چاہتا تھا کہ کب میں یہاں سے بھاگوں اور یہ بندہ ابھی مجھے پھر سے نہ ملے، اگر کہیں دکھ جائے تو میں اس گلی سے کٹ لوں؟ کیا یہ میرا اور آپ کا حال تھا یا نہیں تھا؟ ہاں دلی دل باجی، میں ہے نا، دلی دل میں پہلے تو ہم ہی یہی سوچتے تھے، برابر؟ سو وی ہیو گون تھرو دیٹ، اینڈ ناؤ آج ہم اس پوزیشن پر ہے کہ ہم کسی کو اچھی بات بتانا چاہتے ہیں، اور اس میں سب سے پہلے ہمارے اپنے فیملی ممبرز آتے ہیں، ہمارے بچے، ہمارے شوہر، بھائی بہن، ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں۔ تو اگر وہ آج ہم سے کٹنا چاہتے ہیں، دور بھاگنا چاہتے ہیں، تو isn't it natural and normal؟ کیونکہ ہم نے بھی یہی کیا تھا پہلے، برابر؟ تو it comes back in circle۔ تو پھر مجھے اور آپ کو ان کے ساتھ کیسا معاملہ کرنا ہے، کیسے ریئیکٹ کرنا ہے؟ نرمی سے اور پیشنٹلی۔ اوکے، یہاں پہ مل گیا نا ہم کو نو علیہ السلام کا اگزامپل، کہ نو علیہ السلام نے گیو اپ نہیں کیا، بہت صبر کے ساتھ، تحمل کے ساتھ جمے رہے، اور اللہ نے فرمایا کہ میں موقع دیتا ہوں۔ تو پھر اللہ کا شکر ہے کہ اللہ نے ہم کو بھی موقع دیا، ہم بھی تو دور بھاگ ہی رہے تھے، لیکن اللہ نے ہم کو پھر بھی موقع دیا، پھر اللہ نے ہم کو ہدایت بھی دی۔ آج اللہ کا شکر ہے کہ ہم خود اپنی خوشی سے آ کر پڑھ رہے ہیں، سیکھنا چاہتے ہیں، اور اگر اللہ نے یہ موقع نہیں دیا ہوتا تو میں اور آپ ہو سکتا ہے کہ اس وقت مٹی کے نیچے دبے ہوتے۔ تو اس کا شکر ہے، یا میں اور آپ ہو سکتا ہے اس وقت بھی قرآن کی طرف نہ ہوتے۔ تو واٹ از اے اندر لیسن کہ ہم کیا کریں دوسرے لوگوں کے ساتھ؟ ہم بھی ان کو موقع دینے والے بنے، چانس دینا ہوگا۔ وی ول ہیو ٹو بی سو پیشنٹ 24/7۔ اچھا، اور صرف پیشنس اور صرف کوشش نہیں، ساتھ ساتھ میں نوح علیہ السلام نے ہم کو سکھا دیا کہ ساتھ ساتھ میں اللہ سے دعا کرے اور اللہ سے بات کرے۔ اس کے پاس غیبت نہیں، اس کے پاس چگلی نہیں، اپنے ہی اولاد کی بھی نہیں، دوسروں کے بھی اولاد کی نہیں، پڑوسی کی بھی نہیں، شوہر کی بھی نہیں، کسی کی بھی نہیں۔ ہاں، ہم اللہ سے کہیں، اور پھر اللہ سے شکایت کے انداز سے زیادہ اللہ سے ہم دعائی انداز میں کہ اللہ تو نے مجھے موقع دیا اور ہدایت دی، میں بھی تو ایسی ہی تھی، اللہ تو میری اولاد کو بھی موقع بھی دے، ہدایت بھی دے، اور مجھ سے بہتر ہدایت دے، مجھ سے زیادہ موقع دے، اور مجھ سے بہتر اس کو تیرا بندہ بنا دے، تیری عبادت کرنے والا، تیرا تقوی کرنے والا، سنتوں پر عمل کرنے والا
مجھ سے بہتر میری اولاد اور آنے والی نسلوں کو بنا دے انشاءاللہ۔ یہ ہم نے یہاں سے لیسنس لیے۔ اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو بھی استقامت اور صبر عطا کرے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، ربنا تقبل منا۔